ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پچھلی ویڈیو میں ہم نے قاعدہ نمبر 13 چھوٹی اور بڑی مت کے بارے میں پڑھنا سیکھا۔ امید ہے کہ آپ نے چھوٹی اور بڑی مت کو کس طرح سے کھینچ کر پڑھتے ہیں اسے آپ نے پڑھ لیا ہوگا، سمجھ لیا ہوگا۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم قاعدہ نمبر 13 کا تیسرا اور چوتھا حصہ تلفظ کی ادائیگی کے ساتھ مخرج کے ساتھ انشاءاللہ پڑھیں گے۔ اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک و شیئر بھی کریں۔ تو آئیے شروع کرتے ہیں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، كاف الزبر كا، ميم ألف ما الزبر ما، كبا، همزة نون زبر أن، زالام زبر زل، نون ألف زبرنا، كبا أنزلنا، فا زبر فا، لام زبر لا، ها ولتا مد بشهو فله، همزه جيم زبر أج، را بشرو، ها ولتا بشهو أجره، حمزہ زرعی، لام کھڑا مد زبر لا، الى، حمزہ ہا زبر اہ، لام زلی، ہا کھڑی زرعی، الى اہلیہ، ملا کر پڑھیں گے تو یوں پڑھیں گے، کما انزلنا فلہ اجرہ الى اہلیہ، قاف دال زبر قد، جیم الف مد زبر جا، حمزہ زبر ا، کاف میم پیشکم، قد جاءکم، میم الف زبر ما، جیم الف مد زبر جا، حمزہ زبر ا، نون الف زبر نا، ما جا انا، حمزہ نون زبر ان، تا زبر تا، با واپش بو، حمزہ زبر ا، الف کو نہیں پڑھیں گے، جہاں بھی اس طرح سے کٹا ہوا رہے گا نہیں پڑھیں گے۔ ان تبو ا، قد جا اکم، ما جا انا، ان تبو ا، خا زبر خا، طا یا زر طی، مد کے ساتھ پڑھیں گے، خا زبر خا، طا یا مد زر طی، حمزہ زبر ا، تا دو زبر تن، خطیعتن، فا زبر فا، حمزہ پیشو، لام کھڑا مد زبر لا، حمزہ زری، کاف زبر کا، فاولائک، حمزہ زبر ا، واو الف مد زبر وا، حمزہ زبر ا، حامیم پیشوم، اہ و اہم، خطیعتن، فاولائک، اہ و اہم، میم الف مد زبر ما، حمزہ غین زبر اغ، نون کھڑا زبر نا، ما اغن، فا یا مد زر فی، حمزہ وا زر او، لام الف زبر لا، دال زر دی، کاف میم پیشکم، فی اولادیکم، عین زبر ع، لام کھڑا مد زبر لا، علا، حمزہ کھڑا زبر ا، ثا الف زبر ثا، را زر ری، ہا میم زرهم، علا آثارهم، ملا کر پڑھیں گے تو یوں پڑھیں گے، ما اغن، فی اولادیکم، على آثارهم، نیچے کی لائن میں ایک ایک خانے میں 17 17 12 12 13 13 حروف کو دیے گئے ہیں اور ایک ساتھ ان کا پورا لفظ بنا دیا گیا ہے، اسے بھی ہم ہجے کر کے پڑھیں گے اور متن بھی کریں گے۔ جیسے یا کھڑا زبر، یا با زبر، با دون، یا مزرنی، یا بنی، حمزہ سین زر اس، رو الف زبر رو، حمزہ یا زر ای، لام زبر لا، یا بنی اسرائیل، حمزہ لام زبر ال، قاف کھڑا زبر قو، ہا الف زبر ہا، القو خو، یہ ہا ہے۔ بہت سارے لوگ اس میں جو ہے شک میں پڑ جاتے ہیں کہ یہ ہا ہے یا میم ہے، تو یہ نیچے اوپر آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ اس کی شکل جو ہے یہ ہا کی ہے اور یہ ہا ہی ہے۔ آگے پڑھتے ہیں، حمزہ زر ای، لام کھڑا زبر لا، ایلا، میم را زبر مر، یا زبر یا، میم زبر ما، ایلا مر یا ما، ملا کر پڑھیں گے، یا بنی اسرائیل القوها ایلا مر یا ما، حمزہ وا زبر او، حا یا زبر حی، نون الف ما زبر نا، او حینا، حمزہ زر ای، لام یا زبر لی، کاف زبر کا، او حینا الیک، کاف زبر کا، میم الف ما زبر ما، کما، حمزہ وا زبر او، حا یا زبر حی، نون الف زبر نا، کما اوحینا، اوحینا الیک، کما اوحید، واو زبر با، واو زبر با، جیم زبر دا، دال زبر دا، کاف زبر کا، واو جادا کا، عین الف ما زبر ع، حمزہ زر ای، لام الف دو زبر لن، عائلا، فا زبر فا، حمزہ غین زبر اغ، نون کھڑا زبر نا، فا اغنا، وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى،